बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 5 नवंबर है, 2025 है। रोज़ाना की तरह जैसे जैसे सितारे आगे ट्रेवल करते हैं, जो हम समझते हैं असरात वो बयान करते हैं। सबसे ज़्यादा खुशी की बात यह है कि अहबाब हमारी बात को समझ गए हैं कि ये एक अंदाज़ों का इल्म है, जिसका जितना डेटा कलेक्शन होगा उतनी बात वो ठीक करेगा। कोई गैब का इल्म नहीं है, वैल्यूएशंस है। जैसे अलजबरा में हम किसी को हल करने के लिए एक उसकी वैल्यू दर्ज करते हैं, उसके बाद हम उसे हल करते करते आखिर हमारा जवाब सामने आ जाता है। इसी तरह जायचे में मंसूबात हैं सियारगान के, ब्रूज के, जिनको हम मिला जुला के पढ़ते हैं। इसी तरह दोस्तों, जब सितारे आगे ट्रैवल किए तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि इमरान खान साहब जैसा दिलेर आदमी बहुत मुश्किल से मिलेगा। होंगे दिलेर, लेकिन इस तरह का इस्तकामत वाला बंदा और जिसका इतना बड़ा नेटवर्क होगा, लोग उससे इतनी मोहब्बत करेंगे, ये बंदा मिलना बहुत मुश्किल है। यहाँ जो जायचे में मैंने आपसे प्रेडिक्शन की कि चांद का जो तुलू होगा वो इस दफ़ा बुर्ज कौस से होगा, और बुर्ज कौस में जब चांद तुलू होगा तो इमरान खान एक बड़ा रिएक्शन देंगे। इस दफ़ा चांद वहाँ से शुरू हुआ और उसके साथ मरीख जो है, जो मैंने आपसे अर्ज किया, वो इमरान खान साहब के जायचे के पहले खाने में पहुंचा, और जायचे पैदाइश में एग्जैक्ट मरीख यही था। आज का इमरान खान साहब का जो बयान है वो आपको गौर कीजिए, ये मरीख ने आके शिद्दत डाली है, वरना इमरान खान साहब भी वही हैं, हालात और वाक़यात भी वही हैं, कोई चीज़ तब्दील नहीं हुई। और जायचे पैदाइश में जब सियारगान अपनी जगह पे आते हैं तो याद रखिएगा, चीज़ें हमेशा बेहतर हो जाती हैं। सियारगान का असर ज़्यादा शिद्दत के साथ आता है। अब करंटली दोस्तों, खान साहब के जायचे में इनके जायचे में जो जोहरा का मकाम है वो बहुत अहमियत रखता है। अतारद और मरीख इनके जायचे के पहले खाने में आ चुके हैं। अब ये जो जोहरा है आज 28 दर्जे पे है, और मुश्तरी के साथ इसकी नहस नज़र भी हो चुकी है। इसका इफेक्ट कहाँ आएगा, ये भी इंशाल्लाह बयान करने की कोशिश करेंगे। खान साहब के जायचे में ये जो सियारगान हैं, ये बड़ी खुफिया कम्युनिकेशन कर रहे हैं। मैंने आपसे अर्ज किया था कि जायचे में जब खुफिया कम्युनिकेशन होती है तो आप ये नहीं कह सकते क्या कम्युनिकेशन होगी। ये कम्युनिकेशन आपने एक अंदाज़ा लगाना है। तो खान साहब को जो उनके जायचे के 12वें खाने में सूरज बैठा हुआ है, और यहाँ पे बैठ के ये इनके जायचे पैदाइश में जो कानून अप्लाई होता है कि 8वें खाने में, 12वें खाने में जब सियारगान आते हैं तो अपनी ताकत खो देते हैं, ता वक्त है कि शरफ के खाने में ना हो। तो जाहिर है कि इस वक्त खान साहब का जायचे पैदाइश का सितारा, जो उनका हाकिम सितारा है मुश्तरी, वो अपने बादशाह के खाने में है, और शम्स जो है वो खान साहब के जायचे के 12वें खाने में बैठा हुआ कम्युनिकेशन हर आने वाले दिन में कर रहा है, उस सिमत में आ रहा है। मतलब जायचे में इस वक्त और बहुत बड़ी एक कम्युनिकेशन होने वाली है। ये कम्युनिकेशन सूरज की, मुश्तरी की, नेपच्यून की और ज़ुहल की होनी है, और ये जायचे में बहुत बड़ी कम्युनिकेशन है, जिसकी सिमत में सूरज रोज़ाना एक कदम आगे बढ़ रहा है, एक दर्जा आगे तय कर रहा है। इस दुनिया में दोस्तों, जो मौसम तब्दील होता है, जो हमारे दिन रात तब्दील होते हैं, ये सूरज का यही एक कदम है जो चीज़ें आगे तब्दील कर, जिसकी वजह से तब्दीलियाँ आती हैं। अल्लाह ताला ने इसी बात का जिक्र सूरह नहल की 12वीं आयत में किया है। तो इंसान ने डेटा कलेक्शन की अज़ल से कर रहा है। इंसान की डेटा कलेक्शन ये थी कि मौसम ये अच्छा है, इस मौसम में ये सब्जियाँ काश्त होंगी, इस मौसम में ये फसलें काश्त होंगी। जो उसने अपना अंदाज़ों का डेटा कलेक्शन किया, आने वाले वक्त गुजरने के साथ साथ वो बातें उतनी ही स्ट्रॉन्ग होती गईं। आज इंसान ने अपनी अक्ल से बहुत सारी चीज़ों पे काबू पा लिया है। अब आपको वक्त से पहले भी सब्जियां मिल जाती हैं, क्योंकि इंसान उसको उगाने में वही टेम्परेचर देता है जो उसको रिक्वायर्ड होता है। ये भी एक डेटा कलेक्शन है, और मैं समझता हूँ अगर हकीकत देखिए, जो टेम्परेचर है ये सूरज की वजह से है। अगर दुनिया में सूरज ना हो, या सूरज अपनी ताकत खो दे खुदा न खास्ता, तो पूरी दुनिया में अंधेरा हो जाएगा, ठंड आ जाएगी,
اور ٹھنڈ آنے کا مطلب یہ ہے کہ زندگی زمین سے معدوم ہو جائے گی، زندگی ختم ہو جائے گی۔ تو یہ دوستوں اس طرح زائچے کو ہم پڑھتے ہیں۔ آج یہ جو زائچے میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ برج اکرم میں جو شمس ہے یہ اپنے دوست کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے، اور مشتری جو ہے وہ ایسے سمجھیے کہ زیر زمین بھی اس کے رابطے اب ہڈن برج میں بیٹھے ہوئے سورج کے ساتھ ہیں۔ اور اس سے اہم ترین بات یہ ہے اس سے اگلے گھر میں مریخ بیٹھا ہوا ہے۔ اگر خان صاحب کے زائچے کو غور سے پڑھا جائے تو اب جو انہوں نے چیزیں سیکھی ہیں اب وہ اپلائی کر رہے ہیں۔ اور زائچے میں ایک میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ زائچے میں ایک نیگیٹو نظر کا اثر ہے، اور وہ مشتری کی اور زہرہ کی ہو چکی ہے۔ اب مشتری اور زہرہ کی جو نحس نظر ہے یہ ہمیں اس بات کی نشاندہی کر رہی ہے کہ موجودہ اس سیٹ اپ میں جو وزیر اعظم ہیں فارم 47 کے یہ مشکلات کا شکار ہیں، اور ان کے ذیلی اور طفیلی چیزیں بھی نیگیٹو حالات کا شکار ہیں، جس میں پنجاب حکومت بھی مشکلات کا شکار ہے، کیونکہ زائچے میں یہ جو نظر ہے پاکستان کے حال کے خانے میں ہے۔ تو آپ سمجھیے تبدیلی کا وہ باتیں جو میں نے آپ سے عرض کی تھیں حکومت کے لیے مشکلات ہیں، تو اب وہ مشکلات زیادہ شدت اختیار کریں گی، اور زائچے کے منصوبات کے مطابق جو مشتری ہے عدلیہ کا ستارہ ہے۔ اب عدلیہ کا ستارہ جو نیگیٹو کمیونیکیشن کرے گا وہ زہرہ کے ساتھ کر چکا ہے، پازیٹیو کمیونیکیشن کرے گا سورج کے ساتھ، لہٰذا عدلیہ میں نے عرض کیا تھا کہ ایک نیا جنم لے گی، ایک نئی باتیں سامنے آئیں گی، صورتحال سٹرونگ ہوگی۔ اور جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ 5 نومبر کا جو سورج ہے وہ بہت اہمیت رکھتا ہے۔ زائچے میں اس وقت مریخ کی اور یورنس کی نحس نظر ہے۔ یاد رکھیے گا یہ نحس نظر پاکستان کے وزیر اعظم کے زائچے کے 12ویں خانے میں ہے، اور برج جدی کی جو میں شخصیت کی بات کرتا ہوں اس کے زائچے کے 12ویں خانے میں ہے، لہٰذا اب وہ باتیں نہیں رہیں۔ مریض جو بندہ تھا صحت مند تھا، اب وہ کمزور ہونا شروع ہو گیا۔ اور ایک پریڈکشن اور کرتا چلوں، عمران خان کے مخالفین ان میں سے کوئی ایک شخص آنے والے وقت میں بیمار ہوگا، کیونکہ اس کے زائچے کے 12ویں خانے میں مریخ آئے گا، جو مریخ آ چکا ہے اور اس کی یورنس کے ساتھ نحس نظر ہوئی ہے۔ تو یہ جو ڈپریشن ہے عمران خان کے مخالفین کو سیارگان کے منصوبات کے مطابق، یہ ڈپریشن آنے والے وقت میں بڑھ رہی ہے، بلکہ خوف کا عنصر بڑھ رہا ہے، کیونکہ مریخ جب زائچے کے 12ویں خانے میں آئے گا تو ہمیں پڑھایا جاتا ہے کہ اب شدید خطرہ لاحق ہوگا، خوف ہوگا۔ جب یہ پہلے خانے میں آتا ہے تو غصہ دکھاتا ہے، جیسے اب خان صاحب آپ دیکھیے یہ جو ہی مریخ پہنچا یہاں 0 درجے پہ، تو خان صاحب کا جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ بیان سامنے آئے گا، یہ ذرا میری ویڈیو ماضی کی دیکھیے، آپ کو یہ اس سمت میں لے جائے گی جو میں نے بات پہلے کی ہے۔ لیکن اس دفعہ جو چاند طلوع ہوگا وہ خان صاحب کے زائچہ پیدائش کے پہلے خانے سے اپنے سفر کا آغاز کرے گا۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں سے میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ عمران خان صاحب ایک باؤنسر ماریں گے، تو عمران خان کا دوسرا باؤنسر تیار ہو چکا ہے، انہوں نے مائنڈ بنا لیا ہے، اور وہ کب مارتے ہیں اس کے سلسلے میں چاند کی کمیونیکیشن مکمل ہو چکی ہے۔ آنے والے چند دنوں میں عمران خان کا ایک بہت بڑا دوسرا باؤنسر آنے والا ہے۔ اب دوستو جو زائچہ ہے اس میں جو تبدیلیاں اس نحس نظر کی وجہ سے آنی ہیں، جیسا میں نے آپ سے عرض کیا کہ موجودہ فارم 47 کے وزیر اعظم اور اس کے ساتھ ساتھ برج جدی کی ایک شخصیت یہ مشکلات کا شکار ہوں گے، اور یہ نہ سمجھے گا کہ اس پاکستان میں یا دنیا میں جتنی بھی برج جدی کی شخصیات ہیں وہ ساری محفوظ رہیں گی، ہرگز نہیں۔ ان سب کے زائچے میں سیارگان نیگیٹو ہو چکے ہیں۔ کئی لوگ اپنی پروموشن کا انتظار کر رہے ہوں گے اور ان کے لیے مشکلات آئیں گی، جیسا میں نے آپ سے ماضی میں عرض کیا، جب ستارے نیگیٹو ہوں گے ہر بندے پہ، ہر زیرو پہ اثر آئے گا۔ یہ جو برج سرطان اور برج جدی کے جو لوگ ہیں ان کے زائچے میں یہ نیگیٹو صورتحال ہے، نیا صورتحال ہے، وہ اپنی صحت کا خیال رکھیں، غصے سے، انزائٹی سے، گھبراہٹ سے بچیں۔ یہ دوستوں ہمارا ڈیٹا کلیکشن ہے۔ جیسے جیسے ستارے اس سے آگے جائیں گے، جیسے جیسے سیارے اس سے آگے جائیں گے،
کمیونیکیشن کریں گے، نیگیٹو یا پازیٹیو جو چیزیں سمجھ آئیں گی وہ ہم آپ کو انشاءاللہ ہمیشہ کی طرح بتاتے رہیں گے۔ میں دوبارہ بتاتا چلوں، سب سے زیادہ خوشی کی بات، ایک صاحب نے کمنٹ کیا، انہوں نے کہا جی ہم پہلے ذائچہ بناتے ہیں پھر ہم آپ کا ویلاگ دیکھتے ہیں۔ تو یہ دوستو وہ دیے جل رہے ہیں جو میں جلانا چاہ رہا تھا اس علم کے لیے کہ لوگ یہ علم سیکھیں، میرے سے بہت آگے جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اس علم کو بیان کرنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ کوئی یہ اتنا سمجھیے کہ وہ ایسا علم نہیں ہے کہ جو کوئی سیکھ نہیں سکتا، جو محنت کرے گا انشاءاللہ وہ ضرور اس علم کو سیکھے گا۔